اللہ علیہ وسلم کی دلجوئی کی اپنا دیدار کرایا، نہ صرف اپنا دیدار کرایا بلکہ آسمانوں کی سیر کرائی، جنت اور دوزخ کا مشاہدہ کرایا، انبیاء کی امامت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور اس شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امت کے لیے جو بہترین تحفہ ملا وہ نماز کا تحفہ ملا. نبی پاک علیہ السلام کی معراج، شب معراج ہوئی، اور آپ کی امتیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو تحفہ عطا فرمایا نماز کا تحفہ عطا فرمایا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، نماز جو ہے وہ مؤمنین کی معراج ہے. الصلاۃ عماد الدین، نماز جو ہے دین کا ستون ہے. ہم جو مسلمان ہیں، ہمارا جو اسلام جن بنیادوں پر قائم ہے اس میں ایک بنیادی مرکزی حیثیت ایک ستون کو حاصل ہے وہ نماز ہے. نماز ایک انسان کتنا کسی بھی عالم میں ہو اپنے آپ کو بالکل اپنے رب کے حضور پیش کر دیتا ہے، ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، جھک جاتا ہے اور سجدے میں چلا جاتا ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خوب اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، اپنی محبت عطا فرمائے. آغاز کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے پاک کلام قرآن پاک کی آیت سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. آئیے ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اور کوشش یہ کہ آواز کے ساتھ ذکر کریں تاکہ یہ در و دیوار بھی گواہی دے قیامت کے دن کہ اللہ ہم نے اس کو، اس شخص کو، اس بندے کو تیری اطاعت میں، تیری حمد پڑھتے ہوئے، تیرا ذکر کرتے ہوئے، تیری وحدانیت بیان کرتے ہوئے دیکھا. مل کر پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ.